Assalamu alaikum. Welcome to the Helix Pharmaceutical Podcast. Today, our guest is Dr. Simon Qureshi, consultant psychiatrist and assistant professor of psychiatry, Civil Hospital, Karachi. मैम, मेंटल हेल्थ क्या है और वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? मेंटल हेल्थ या जहनी तंदुरुस्ती सेहत का एक बहुत अहम हिस्सा है जो कि ज़ाती, इज्तिमाई और सोशल तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर मेंटल हेल्थ होती है, जहनी तंदुरुस्ती होती है, तो कोई भी शख्स अपने रोज़मर्रा के काम पूरी तरह से अच्छी तरह से अंजाम दे पाते हैं, अपनी सोशल इंटरैक्शन, फैमिली लाइफ पे पूरी तरह से और अच्छी तरह से गौर कर सकते हैं, अपनी स्किल्स को एनहांस कर सकते हैं और ज़िंदगी भरपूर तरीके से जी सकते हैं। हर साल 10 अक्टूबर को ज़हनी सेहत का आलमी दिन मनाया जाता है या वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे मनाया जाता है। इसको मनाने का मकसद ये है कि जो ज़हनी सेहत या ज़हनी बीमारियां हैं उनके बारे में आगाही पैदा करना और उनके जो मसले मसाइल हैं उनके लिए सल्यूशन ढूंढना है। हर साल साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, ज़हनी सेहत के जितने भी स्पेशलिस्ट हैं इस दिन को भरपूर तरीके से मनाते हैं। इसके लिए कॉन्फ्रेंसेस, वर्कशॉप, सेमिनार्स होते हैं और लोगों को आगाही दी जाती है और जो मसले हैं उनको सुलझाने के लिए डिस्कशंस होते हैं ताकि ज़हनी सेहत को प्रमोट किया जाए। मैम, 2023 वर्ल्ड मेंटल डे का जो थीम है मेंटल हेल्थ अ यूनिवर्सल ह्यूमन राइट, इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगी मैडम आप? इस साल का जो थीम आपने मुझसे पूछा उसका मतलब तो पहले ये है कि ज़हनी सेहत एक आलमी इंसानी हक है। जैसा कि हम जानते हैं कि ज़हनी सेहत पे बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती। जब से हम देख रहे हैं पुराने वक्तों में भी जो लोग ज़हनी तौर पे सही नहीं होते थे उनके साथ बर्ताव सही नहीं किया जाता था। अब भी ये होता है, लोग नहीं समझते कि ज़हनी बीमारी क्या है। मैं एक मिसाल इधर दूंगी कि अगर कोई जिस्मानी तौर पे बीमार है तो बीमारी नज़र आती है, या किसी को ब्लड प्रेशर या शुगर है तो उसके लिए टेस्ट वगैरह मौजूद हैं, तो हम ऐसे इंसान को बीमार समझते हैं और उनको उसका हक भी देते हैं। उस तरह से हम उनका इलाज भी कराते हैं, उनके साथ अच्छा बर्ताव भी रखते हैं। लेकिन अगर किसी को डिप्रेशन है या कोई और ज़हनी बीमारी जो कि समझ नहीं आ रही है और जो नज़र नहीं आ रही है, उसके लिए टेस्ट मौजूद नहीं है। कोई कहता है कि मुझे उदासी हो रही है, मायूसी हो रही है, वो उठ नहीं पा रहे हैं, ये बीमारियां नज़र नहीं आती हैं। तो ऐसे लोगों को ज़्यादातर ये कहा जाता है कि आप एक्टिंग कर रहे हैं या आपको काम पे नहीं जाना, पढ़ाई नहीं करनी है। तो जो लोग ज़हनी सेहत या जिनकी ज़हनी सेहत नहीं है या ज़हनी बीमारी जिसको है उसको वो हक नहीं मिल पाता है। दूसरा ये कि अगर हम दुनिया भर में देखें तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, जैसे कि हमारा मुल्क है पाकिस्तान, वहाँ पे इतनी फैसिलिटीज़ हमारे पास नहीं है, या साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट की अभी भी बहुत कमी है, आगाही भी इतनी ज़्यादा नहीं है अगर हम वेस्ट से कंपेयर करें तो इधर भी हमें ज़रूरत है कि ये सब कुछ मौजूद हो, ऐसी फैसिलिटीज़ मौजूद हो जहाँ पे हर इंसान को चाहे वो कहीं से भी बिलोंग करता है, उसको ज़हनी सेहत की जो भी ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं वो बुनियादी तौर पे उनके लिए अवेलेबल हो। तो इसीलिए ये एक यूनिवर्सल ह्यूमन राइट है कि हर इंसान का ये हक है उसकी ज़हनी सेहत पर तवज्जो दी जाए। मैडम, मेंटल इलनेस के जो पेशेंट्स हैं उन्हें सबसे ज़्यादा किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है? मेंटल इलनेस या ज़हनी बीमारी जिन लोगों को होती है उनको बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले तो लोग समझते नहीं हैं, अपने घर वाले ही नहीं समझते कि मसला क्या है। दूसरा ये
کہ بات نہیں کر پاتے اس بارے میں، شرمندگی محسوس کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو مدد نہیں مل پاتی ہے۔ تیسرا یہ کہ ابھی بھی اس کو برا سمجھا جاتا ہے کہ کسی کو بھی ذہنی بیماری ہو تو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو ناگوارا ہوتے ہیں، پھر کسی سے بات کر بھی لیں تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ اس کو سیریس نہیں لیا جاتا، اور شرمندگی محسوس ہوتی ہے سائیکائٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانے میں، کیونکہ لوگ کیا کہیں گے، اور پھر اتنی زیادہ مسکنسیپشنز ہیں کہ ٹریٹمنٹس کیا ہیں۔ ہر کوئی یہی سمجھتا ہے کہ جو ٹریٹمنٹ یا دوائیاں دی جاتی ہیں وہ نیند کی دوائیاں ہیں، اس کا کوئی علاج موجود نہیں ہے۔ تو یہ سارے چیلنجز بیسک چیلنجز ہیں، اور ظاہر ہے اور بھی بہت سارے چیلنجز ہیں۔ ان کو ایکسیپٹ کرنا کمیونٹی میں، فیملی ایکسیپٹ کرے ان کی بیماری کو یا نہ کرے، یہ سارے چیلنجز وہ فیس کرتے ہیں۔ میم، مینٹل النس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان کی فزیکل ہیلتھ کس طرح متاثر کرتی ہے اور ان کی کوالٹی آف لائف کس طرح افیکٹ ہوتی ہے؟ مینٹل النس کے مریض کی فزیکل ہیلتھ جو افیکٹ ہوتی ہے اس کے بہت ساری وجوہات ہیں۔ پہلا تو یہ کہ کھانے پینے، کئی لوگوں کی جو کھانے کی مقدار ہوتی ہے یا تو کم ہو جاتی ہے یا بہت زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وزن کم یا زیادہ ہونا۔ دوسرا، کیونکہ ان میں لو انرجی ہوتی ہے، وہ کام کاج نہیں کر پا رہے ہوتے، کچھ بیماریوں میں یہ ہوتا ہے، تو وہ اکثر اپنا پورا دن لیٹتے ہوئے گزارتے ہیں جس کی وجہ سے موٹاپا ہو سکتا ہے۔ تیسرا یہ کہ ذہنی بیماریوں کا ایک اثر یہ ہے کہ وہ قوت مدافعت ویسے ہی کم کرتی ہیں، تو اس میں پھر اور زیادہ بیماری ہونے کا وہ ہوتا ہے، چانس ہوتا ہے۔ اور یہ کہ کیونکہ وہ اپنا خیال نہیں رکھ رہے، جیسے اٹھ کے نہانا دھونا، باہر جانا، تو یہ ایک اور ریزن ہے کہ بیماریاں میں فزیکل ہیلتھ افیکٹ ہوتی ہے۔ ایکسرسائز نہ کر پانا، تو آگے جا کے اگر یہ بہت لمبا چلتا ہے تو فزیکل النسز بڑھ سکتی ہیں اس کی وجہ سے۔ میڈم، اگر ہماری فیملی میں یا ہمارے فرینڈس میں کوئی مینٹل النس کا پیشنٹ ہے یا سیویئر ڈپریشن کا پیشنٹ ہے تو ہمیں اسے کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے؟ اگر ہمیں ایسا لگے یا ہمیں پتہ لگے کہ ہمارے گھر میں کسی کو کوئی ذہنی بیماری ہے یا ہمارا کوئی دوست احباب ہے، تو سب سے پہلے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس ٹاپک کو بہت نارملائز کیا جائے، کہ اس کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے۔ ہم خود کوشش کریں کہ ان سے پوچھیں، یا ان کی اگر ہم بیہیویئر میں تبدیلی دیکھ رہے ہیں تو ان سے بات کرنے کی کوشش کریں، اور اگر ان سے سوالات کر بھی رہے ہیں تو اس طرح کریں کہ ان کو برا نہ لگے کہ ہم کوئی ان کی پرائیویٹ لائف میں انٹرفیئر کر رہے ہیں۔ اگر ذہنی بیماری ہے تو اس کو سپورٹ کرنا، اس کو ایکنالج کرنا کہ ہاں یہ ایک بہت اصل مسئلہ ہے اور اس کا حل موجود ہے۔ سپورٹ جو دیکھی گئی ہے، سوشل سپورٹ جو کہ ہمیں اپنے گھر والوں سے، فیملی سے، فرینڈ سے ملتی ہے، وہ بہت اہم ہوتی ہے کسی بھی انسان کو مینٹل النس سے نکالنے کے لیے۔ اس کو آمادہ کیا جائے کہ اسپیشلسٹ کے پاس جائے اپنے علاج کے لیے۔ دوسرا، اس کو اس کی مدد کرنے کے لیے آفر کی جائے کہ اگر وہ کوئی کام کاج نہیں کر پا رہا ہے تو اس کی ہیلپ کی جائے کہ جو بھی ہے ہم ساتھ مل کے کر لیتے ہیں۔ ایکسرسائز کے لیے لے جائیں، ان کے کھانے پینے کی پہ اور توجہ دیں۔ لیکن میرے خیال میں جو سب سے اہم بات ان میں سے ہے کہ سب سے پہلے تو یہ ان کو بتایا جائے کہ ذہنی طور پہ بیمار ہونا کوئی غلط بات نہیں ہے، یا اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے، اور ڈاکٹر کے پاس جانا، سائیکائٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانا
کوئی غلط بات نہیں، اس میں بھی کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے، اور ان کو سپورٹ پرووائڈ کرنا کہ جیسے جیسے آپ کی ٹریٹمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو یہ ایک بہت پازیٹیو امپیکٹ لاتا ہے زندگی میں. Thank you very much, madam. Today you have given your important time for World Mental Health Day awareness session. Thank you very much.